आज इस छोटे से क्लिप का आगाज़ हम करते हैं खलीफा राबी साहब के क्लिप के साथ। ये जो क्लिप है आपका खुतबा जलसा सालाना ग़ालिबन 30 इख्तितामी खिताब 30 जुलाई 2000 का है। तो इसमें क्लिप को मैं ऑन करता हूँ, फिर इसके ऊपर हम डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर खलीफा राबी साहब किस वजूद के बारे में जो है अर्ज़ कर रहे हैं कि मेरे लिए दुआएं करें कि अल्लाह मुझे ये वजूद बना डाले। वही बर्बाद होंगे जो खुदा के इंतज़ाम को बर्बाद करना चाहते हैं। फिर इन निशानात के ज़हूर का ज़िक्र करने के बाद आने वाली तरक्यात का ज़िक्र फरमाया कि देखो वो ज़माना चला आता है बल्कि करीब है कि खुदा इस सिलसिले की दुनिया में बड़ी कबूलियत फैलाएगा और इस सिलसिला मशरिक़ और मग़रिब और शिमाल और जनूब में फैलेगा और दुनिया में यही सिलसिला होगा। ये बातें इंसान की बातें नहीं, ये उस खुदा की वही है जिसके आगे कोई बात होनी नहीं। मज़कूरा निशानात सदाक़त में हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने एक वादा का भी ज़िक्र फरमाया है। वो ये है, तेरी बरक़ात का दोबारा नूर ज़ाहिर करने के लिए तुझसे ही और तेरी नस्ल से एक शख्स खड़ा किया जाएगा। मेरी आज़ाना दरख्वास्त है, मेरे लिए दुआ करें, खुदा मुझे ही वो मुबारक वजूद बना दे जो हज़रत मसीह मौऊद की अलैहिस्सलाम की नस्ल से है। और फरमाया वादा है कि तेरी ही नस्ल से एक शख्स खड़ा किया जाएगा। इस दुआ ने मुझे बहुत दर्दनाक कर दिया है और मैं इसी दर्द के साथ आपसे इल्तिजा करता हूँ कि मेरे लिए दुआएं करें। जी तारिक जौहर साहब, पहले तो मुझे ये बताइए कि ये वजूद कौन है जिसके बारे में हजूर फरमा रहे हैं कि मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह मुझे ही वो वजूद बना डाले। ये जो हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब ने जो हवाला पढ़ा है, ये हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तस्नीफ़ तोहफ़ा गोल्डविया में से है। और मैं वो पढ़ के सुना देता हूँ ताकि आपको पता चले और उस अबारत से ही आपको पता चल जाएगा कि ये किसके मुतल्लिक़ है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम तहरीर फरमाते हैं, और खुदा ने मुझे वादा दिया है कि तेरी बरक़ात का दोबारा नूर ज़ाहिर करने के लिए तुझसे ही और तेरी ही नस्ल में से एक शख्स खड़ा किया जाएगा जिसमें मैं रूहुल कुद्स की बरक़ात फूंकूँगा। वो पाक बातन और खुदा से नहायत पाक ताल्लुक़ रखने वाला होगा और मज़हरुल हक़ वल उला होगा, गोया खुदा आसमान से नाज़िल हुआ। और ये जो मज़हरुल हक़ वल उला का अल्फाज हैं और गोया खुदा आसमान से नाज़िल हुआ, यानी कानल्लाह नज़ल मिनस्समा, जो पेशगोई मुस्लिम मौद के अल्फाज हैं। इससे ये पता चलता है कि यहाँ पे जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ज़िक्र फरमा रहे हैं वो उसी वजूद का ज़िक्र है जिसको ज़की ग़ुलाम कहा गया। अच्छा, यहाँ पर एक और भी चीज़ जो बड़ी अजीब है, यकीनन जमात अहमदिया के अफराद को जो है जिसको समझना चाहिए, या मुझे ग़ालिबन को नहीं समझ में आई कि खलीफा राबी साहब जिस वजूद की तमन्ना कर रहे हैं वो तो उनके अपने वालिद मोहतरम थे जी। तो यहाँ पर ये बात साबित होती है कि खलीफा राबी साहब को अब तक ये नहीं पता कि वजूद तो एक ही है, वो उनके वालिद मोहतरम थे। अब वो ये कहना चाहते हैं कि मुझे ही वो वजूद बना डाले, तो क्या वो वजूद खलीफा वक़्त से भी बुलंद है? अब देखिए ना, हज़रत मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब ख़ुद को कह रहे हैं मैं खलीफा अला मिन्हाज नबूवत हूँ, और ये दावा वो कर रहे हैं, और वो सबसे आला रूहानी मुकाम है, यानी वो खलीफा अला मिन्हाज नबूवत पे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ख़ुद फाइज थे। तो वो कह रहे हैं कि मेरा मुकाम भी उसका उतना ही ऊंचा है, और उसके बाद फिर वो एक और मुकाम की ख्वाहिश कर रहे हैं। और जैसा कि आपने फरमाया कि ये मिर्ज़ा महमूद साहब ने तो पहले ये दावा 1944 में कर दिया था कि वो ज़की ग़ुलाम जो जिसकी पेशगोई की गई है वो पिसरे मौत वो मैं ही हूँ। तो जब ये दावा पहले से मौजूद है एक शख्स का जो उनके ही वालिद साहब हैं, तो वो एक तरफ जब वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला मुझे वो वजूद बना दे, उसके लिए दुआएं भी लोगों को करने के लिए कह रहे हैं, तो वो दूसरे अल्फाज में यही कह रहे हैं कि मेरे अब्बा जान ने वो दावा झूठा किया था, और वो मुबारक वजूद जिसका हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से वादा किया गया था वो पैदा नहीं हुआ अभी तक।
اور اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہی وہ وجود بنا دے، اور اپنے احباب سے بھی کہہ رہے ہیں کہ ان دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے وہ وجود بنا دے۔ تو یہ دو باتیں اس سے ظاہر ہو گئیں۔ مرزا محمود صاحب کا دعویٰ مسلم موعود جھوٹا تھا، اور مرزا طاہر احمد جس وجود کا وہ کہہ رہے ہیں وہ وہی ذکی غلام ہے جس کی عبارت سے پتہ چل رہا ہے، کیونکہ اس میں مظہر الحق والاولا اور کان اللہ نزل من السماء کے الفاظ اس میں شامل ہیں، یعنی اس کا ترجمہ ہے کہ گویا خدا آسمان سے نازل ہوا۔ یعنی کہ پیشگی مسلم موعود کی جو مرکزی علامات ہیں جی بالکل، وہ کان اللہ نزل من السماء، جی مظہر الاول والآخر ہے، وہ وہی ہاں الفاظ یہاں استعمال ہوئے ہیں۔ جی اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خلیفہ رابع صاحب تو وفات پا گئے، جی۔ اب کیا جماعت جو ہے اس وجود کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے، یا کسی آپ کیا اب یہ خلیفہ خامس کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اب اللہ ان کو یہ وجود بنا ہاں ڈالے؟ یہ ہے جو ہمارے احمدی بھائیوں کو سوچنے کی بات ہے کہ جب مرزا طاہر احمد صاحب یہ ثابت کر گئے کہ ان کے اپنے ابا جان کا جو دعویٰ تھا مسلم موعود کا وہ سچائی پر مبنی نہیں تھا، کیونکہ اگر وہ سچائی پر مبنی ہوتا تو وہ پھر اسی وجود کے لیے اپنے آپ کو اس کا مصداق بنائے جانے کے لیے کیوں دعا کرتے ہیں۔ تو پھر اچھا اس میں ایک اور بات بھی، اب ایک بات اس سے یہ ثابت ہو گئی کہ مرزا محمود صاحب دعویٰ مسلم موعود میں حق پر نہیں تھے، مرزا طاہر احمد صاحب نے اپنی اس دعا سے ثابت کر دیا۔ اور دوسری یہ بات ہے کہ اب دیکھیں میرا تعلق جماعت احمدیہ سے رہا ہے، پیدائشی چونکہ احمدی ہیں، اور سویڈن میں تقریباً 45 سال سے رہ رہا ہوں، اور پچھلے 40 سال تک میں جماعت احمدیہ سے وابستہ رہا، بڑے بڑے عہدوں پر بھی رہا۔ تو مرزا طاہر احمد صاحب اکثر جب آتے تھے ہمیں کئی دفعہ تو ہماری عاملہ میں آ کے ہمارے ساتھ نشست بھی کرتے تھے۔ تو آپ ہمیشہ ایک اصول دہراتے تھے کہ یہ بات یاد رکھیں کہ جو شخص کسی عہدے کی خواہش ظاہر کرے نا اس کو کبھی وہ عہدہ نہیں دینا، یعنی وہ اصول تھا جس کو وہ بار بار ہمیں کہتے تھے کہ آپ اس پر عمل کریں۔ اور اپنی وفات سے پہلے 2003 میں ان کی وفات ہوئی، 2000 میں یہ وہ بات کر رہے ہیں، وہ خود ہی اتنے بڑے عہدے کی خواہش کر رہے ہیں کہ وہ ذکی غلام، وہ پسر موعود جس کی اللہ تعالیٰ نے الہاماً حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو خبر دی تھی، اللہ تعالیٰ وہ مجھے ہی بنا دے، اور پھر یہ کہ لوگوں سے دعائیں کرنے کے لیے بھی کہہ رہے ہیں۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مرزا طاہر احمد صاحب میں بہت زیادہ ایمبیشنز تھیں، ان کو یہ تھا کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ ہمیں ہی دے دے، ہماری اپنے مرزا خاندان سے باہر کچھ نہ جائے۔ تو یہ مومنانہ شان نہیں ہے، یہ ایک بہت ہی دنیا دارانہ طرز ہے جس کا انہوں نے مظاہرہ کیا۔ میں بھی اس کی وجہ یہ بھی ہے نا کہ وہ یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا کہ وہ تیری نسل سے ایک شخص کھڑا کیا جائے گا، جی جی تو وہ نسل کا بلہ پکڑ کے پھر وہ خود ہاں جی بالکل، نسل اب جیسے ہم پہلے بھی ثابت کر چکے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام پسر موعود کو یہی سمجھے تھے کہ شاید یہ میری اپنی نسل میں ہوگا، لیکن جیسے کہ ہم نے ثابت کیا کہ جب حضرت مرزا مبارک احمد صاحب کی پیدائش ہوئی اور اسی کو انہوں نے 3 کو 4 کرنے والا سمجھا، لیکن جب ان کی وفات ہو گئی اور مسیر مبارک کی ان کو پیش گوئی دی گئی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بشارت دی گئی، اس وقت حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو یہ بات سمجھ آ چکی تھی کہ یہ میرے کسی جسمانی لڑکے کے لیے پیش گوئی نہیں ہے بلکہ روحانی لڑکے کے لیے پیش گوئی ہے۔ لیکن ایسا اللہ تعالیٰ نے ان کو ظاہر کرنے سے منع فرما دیا، اس وجہ سے کہ اگر ساری باتیں اللہ تعالیٰ بتا دے کھول کر تو پھر ابتلا کچھ نہیں رہتا۔ تو یہ جو ہے یہ مذہب کی تاریخ میں ہمیشہ سے ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی اسی لیے انکار کیا گیا کہ جو لوگوں نے وہ جو پیش گوئیاں تھیں ان کا ایک غلط مطلب سمجھا اور اسی کو سچ سمجھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی اسی لیے انکار کیا گیا کہ وہ جو پیش گوئی آنے والے کے متعلق تھی ان کو غلط سمجھا گیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا یہی طریق ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پیش گوئیوں میں ایک اخبار رکھ دیتا ہے، اور وہ جو اولو الالباب ہوتے ہیں، جو غور کرنے والے ہوتے ہیں، وہ پھر آنے والے کو پہچان لیتے ہیں۔ بالکل یہ تذکرہ میں پڑھ رہا ہوں کہ لکھا ہوا ہے 1894 میں جی کی ہیڈنگ میں، خدا تعالیٰ نے کئی دفعہ میرے پر ظاہر کیا ہے کہ اس جماعت پر ایک ابتلا آنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ دیکھے کہ کون سچا ہے اور کون کچا ہے۔ بالکل، تو یہ پیشن کو ایک آزمائش ابتلا کا ہی جی بالکل۔ سبب بنتی ہیں۔ اور قرآن مجید کی آیت میں بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ
مومنوں کو کبھی اس حال میں نہیں چھوڑے گا جب تک کہ طیب کو خبیث سے الگ نہ کر دے. اور طیب کو خبیث سے الگ کرنے کا اللہ تعالیٰ کے پاس یہی طریق ہے کہ اللہ تعالیٰ چن کر ایک شخص کو کھڑا کر دیتا ہے, پھر وہ جو اس کو مان لیتے ہیں وہ طیب بن جاتے ہیں, اور جو اس کا انکار کرتے ہیں وہ خبیث کہلاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں. یہی اللہ تعالیٰ کا طریقہ ہے, اور ہمیشہ سے ایسے ہی ہوتا چلا آ رہا ہے, اور قیامت تک جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہے ایسے ہی ہوتا چلا جائے گا. بہت شکریہ. جزاکم اللہ.